ग्रेड 10 लेक्चर के साथ मैं वीडियोस भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उनमें से अहम पॉइंट आपने नोट करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 10 चैप्टर 1 तारीख़ पाकिस्तान हिस्सा 2। वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो का दूसरा दौरे हुकूमत 1993 to 1996 1993 ta 1996। पाकिस्तान की 13वीं वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के बारे में बताते हैं कि जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ था और उन्होंने 19 अक्टूबर 1993 से लेकर 5 नवंबर 1996 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दी और उनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 3 साल और 17 दिनों पर मुहित थी। 1993 के आम इंतखाबात में कामयाबी के बाद 19 अक्टूबर 1993 को बेनज़ीर भुट्टो ने दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ उठाया। बच्चों ज़रा जल्दी से दोहराएं कि कब दोबारा वज़ीर आज़म का हलफ उठाया। 19 अक्टूबर 1993, 19 अक्टूबर 1993। सिंध और पंजाब में पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाई। सिंध और पंजाब में किसने हुकूमत बनाई? पीपल्स पार्टी ने। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में नवाज शरीफ और हलीफ जमातों ने हुकूमत कायम की। हलीफ जो साथ मिल जाती हैं, आपस में गठजोड़ कर लेती हैं। बच्चों अब देखते हैं बेनज़ीर भुट्टो का दूसरा दौरे हुकूमत। अब इसके अहम नुकात कौन से हैं? मोहतात पॉलिसी, अहम इक़दामात, मर्ज़ी की हुकूमत के क़याम की कोशिश, बजट, नए कानून का इजरा, बेनज़ीर हुकूमत की बरतरफी। सबसे पहला पॉइंट हम देखते हैं मोहतात पॉलिसी। बेनज़ीर ने दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के बाद पहले के मुकाबले में ज़्यादा मोहतात और महफूज पॉलिसी इख्तियार की। अब देखते हैं कि उन्होंने वफाकी वज़ारतें बनाने में ख़ास एहतियात और ज़िम्मेदारी से काम लिया। बेनज़ीर भुट्टो की वज़ारत उज़्मा के पहले साल में ब्यूरोक्रेसी हुकूमत चलाने वाले जो इदारे होते हैं के साथ लचकदार रवैया रहा और प्रेस की भी आज़ादी मिसाली रही। अब हम देखते हैं कि अहम इक़दामात। बेनज़ीर भुट्टो की अवामी हुकूमत ने अंदरूनी और बैरूनी रुकावटों, मुश्किलात और मज़ाहमत किसी भी चीज़ को रोकना के बावजूद पाकिस्तान को एक बावकार इज़्ज़तदार, जिसका हर जगह नाम रोशन हो और खुशहाल तरक्की की जानिब रवां मुल्क के तौर पर उजागर करने, नुमायाँ करने, सामने लाने करने के लिए कई अहम इक़दामात किए, कई अहम काम किए इस ज़मन में। अब इस ज़मन में देखते हैं कि हुकूमत की तरजीहात में क्या सबसे पहला काम जो करना होता है वो क्या है कि बेनज़ीर ने बेरोज़गारी में कमी, बेनज़ीर हुकूमत ने बेरोज़गारी में कमी की कोशिश की, ख़वानदगी में इजाफ़ा, मिन तालीमी शरह में इजाफ़े की कोशिश की, बिजली की लोड शेडिंग का ख़ात्मा भी जो है उनकी हुकूमती तरजीहात में शामिल है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेहत की बुनियादी सहूलतों की फराहमी। अब सहूलतों की फराहमी आपके घरों में भी हेल्थ वर्कर्स जो आती हैं बच्चों, आपको पता होगा वो हेल्थ वर्कर बेनज़ीर भुट्टो के दौर में ये जो है एक नया काम स्टार्ट किया गया था कि घर घर जाके खातून बच्चों को, ख़वातीन को बाकायदा जो है उनको देखती हैं। अगर कोई मर्ज़ में मुब्तला है तो उनको अद्वियात देती हैं, उन्हें मशवरे देती हैं। मुंशियात की रोकथाम, जो नशावर चीज़ें होती हैं उनकी रोकथाम, जराइम और दहशतगर्दी का ख़ात्मा, जराइम और दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए भी कोशिश की गई और बदलते हुए आलमी मंजर को मद्देनज़र रखते हुए, बदलते हुए आलमी हालात को सामने रखते हुए अपने मुल्क की खारजा पॉलिसी जो एक मुल्क दूसरे मुल्क के साथ ताल्लुकात बनाता है कि मकासद का असर नो तयन किया, दोबारा से मुतय्यन की वगैरह सर फहरिस्त थे। तालीम को ख़ास अहमियत दी गई। बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में तालीम को ख़ास अहमियत दी गई और कौमी वसाइल को तरक्की दी गई। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं मर्ज़ी की हुकूमत बनाने की कोशिश। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध और पंजाब की तरह खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी अपनी हुकूमत कायम करना चाहती थी। अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध और पंजाब में तो थी और वो चाहती थी कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी अपनी हुकूमत बनाए। चुनांचे क्या हुआ है आगे देखते हैं। पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा
پیر صابر شاہ کی حکومت ختم کر کے آفتاب شیرپاؤ کو وزیر اعلیٰ بنایا۔ بعد میں بلوچستان میں ذوالفقار علی مکسی کی حکومت ختم کر کے وہاں بھی اپنی مرضی کی حکومت قائم کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ پیپلز پارٹی اور MQM کے مابین محاذ آرائی کھینچا تانی اور تصادم جھگڑے کی وجہ سے سندھ میں احتجاج کا مطلب حکومت کے خلاف ریلیاں نکالنا اور ہڑتال، دکانیں بند کر دینا، گاڑیوں کو روک دینا، ہڑتال کا سلسلہ شروع ہوا، لہٰذا امن و امان قائم نہ ہو سکا۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہم دیکھتے ہیں بجٹ۔ پیپلز پارٹی نے اپنا پہلا بجٹ جون 1994 کو قومی اسمبلی میں پیش کیا، جس میں 128 ارب روپے کے نئے ٹیکس لگائے گئے، جس سے عوام سراپا احتجاج بن گئے۔ نئے قانون کا اجرا 26 جون 1996 کو سپریم کورٹ نے بلدیاتی ادارے بحال کر دیے، لیکن حکومت نے بلدیاتی اداروں کو اختیارات دینے کے بجائے لوکل باڈیز کونسلوں کے اختیارات اپنے پاس رکھنے کے لیے ایک نیا قانون منظور کیا۔ 10 اگست 1996 کو جنرل سیلز ٹیکس کے خلاف تاجروں نے ملک گیر ہڑتال کی، جو 2 دن تک جاری رہی۔ بے نظیر بھٹو حکومت کی برطرفی۔ اب دیکھتے ہیں کہ ججوں کی تقرری کے بارے میں صدر اور وزیر اعظم میں اختلافات جو ہیں وہ بڑھ گئے۔ اختلاف کا مطلب ہوتا ہے کسی بات کی مخالفت کرنا، یا ایک بندہ ایک بات منوانا چاہتا ہے اور دوسری بات، تو پھر اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ جب حالات وزیر اعظم کے قابو سے باہر ہو گئے تو انہوں نے اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی۔ اپوزیشن جو کہ ایوان کے اندر، ایوان بالا اور ایوان زیریں کے اندر جو مخالف پارٹیاں ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں، کو مذاکرات کی دعوت دی، تاہم صدر پاکستان، اس وقت کے جو صدر پاکستان تھے فاروق احمد خان لغاری نے آئین کے آرٹیکل 258B کے تحت اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے 5 نومبر 1996، 5 نومبر 1996 کو قومی اسمبلی توڑ دی اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی ملک معراج خالد کو نگران وزیر اعظم مقرر کیا، اور اس کے ساتھ ہی 3 فروری 1997 کو نئے انتخابات کا اعلان کیا۔ محترمہ بینظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت، جو کہ اکتوبر 1993 سے نومبر 1996 تک رہا۔ محترمہ بینظیر بھٹو کو اس بار تقریباً 3 سال حکومت کرنے کا موقع ملا۔ اس دور حکومت میں محترمہ کے درج ذیل نمایاں کارنامے ہیں: نمبر 1، ترقیاتی منصوبے، نمبر 2، کسانوں اور خواتین کے لیے منصوبے، نمبر 3، 8واں 5 سالہ منصوبہ، نمبر 4، بیرونی دورے، نمبر 5 میں نمایاں پہلو ہے خیبر پختونخوا حکومت۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ترقیاتی منصوبے۔ نمبر 1، کراچی فلائی اوور برج کی تعمیر، جس سے کراچی کی عوام کو بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ نمبر 2، لاہور بائی پاس کی تعمیر، جس سے آمد و رفت میں عوام کو بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ نمبر 2 پہ ہم دیکھیں گے کسانوں اور خواتین کے لیے منصوبے۔ نمبر 1، کسانوں کو قرضہ دینے کے لیے کسان بینک کا قیام کیا گیا، تاکہ کسان آسان شرائط پر قرضہ حاصل کر سکیں، اور کسان بینک کا قیام کہ کسانوں کو کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے اور وہ اپنی زراعت کو فروغ دے سکیں۔ نمبر 2، عوامی ٹریکٹر اسکیم کا آغاز۔ اس میں عوامی ٹریکٹر اسکیم میں حکومت کی سبسڈی پر ٹریکٹر دیے گئے اور آسان شرائط پر کسانوں کو ٹریکٹر کی فراہمی کی گئی۔ نمبر 3 پہ
خواتین پولیس اسٹیشن اور عدالتیں بھی قائم کی گئیں، جس سے خواتین کی حوصلہ افزائی ہوئی۔ نمبر 3 پہ ہم دیکھیں گے 8واں 5 سالہ منصوبہ۔ بے نظیر بھٹو کی حکومت نے 1993 میں 8ویں 5 سالہ منصوبے کا آغاز کیا، جس سے ملک میں ترقی کی رفتار تیز ہوئی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں جو چوتھا کارنامہ ہے وہ ہے بیرونی دورے۔ بے نظیر بھٹو نے ایران اور ترکی کے کامیاب دورے کیے، جس سے ملک پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوا۔ نمبر 2 پہ مسئلہ کشمیر پر مختلف ممالک کی حمایت حاصل کی۔ نمبر 3 مختلف شعبوں میں تعاون کے سمجھوتے کیے، یعنی کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے بیرونی دورے ملک پاکستان کے لیے بہت فائدہ مند رہے۔ نمبر 5 پہ ہم دیکھیں گے کہ 1994 میں مسلم لیگ کے وزیر اعلیٰ پیر صابر شاہ کی معزولی ہوئی، یعنی انہیں اپنے عہدے سے ہٹا دیا گیا، اور پیپلز پارٹی کے آفتاب احمد شیر پاؤ کو KPK کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ یہ تھے محترمہ بے نظیر بھٹو کے نمایاں کارنامے۔ پھر پہلے دور حکومت کی طرح محترمہ بے نظیر بھٹو کی برخاستگی ہوئی، آپ کے حکومت کو برخاست کیا گیا۔ صدر فاروق احمد لغاری نے مختلف امور پر محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ اختلافات ہوئے۔ دفعہ 58(2)B کے تحت کرپشن کے الزامات لگا کر محترمہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا۔ زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے۔ آج ہم نے پڑھا وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت۔ بچے آپ نے نیٹ اینڈ کلین لکھنا بھی ہے اور یاد کر کے مجھے سنانا بھی ہے۔ انشاءاللہ آپ کا کام چیک کیا جائے گا، رسپانس بھی دیا جائے گا اور سنا بھی جائے گا۔